अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी, सबसे पहले हम देखते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे जीम आइन और लाम मादा से बाब फा से जितने भी पॉसिबल कलिमात या सीगे बनेंगे उनको आज इंशाल्लाह हम देखेंगे। बाब फा क्या होता है? फतहा यफ्तहू, फतहा यफ्तहू। तो फतहा फ़िल माज़ी और यफ्तहू फ़िल मुज़ारे। तो उस पैटर्न पर हम जीम, आइन और लाम हरूफ को डालकर देखते हैं। तो इससे हम इंशाल्लाह जीम, आइन, लाम से पहले 14 सीखे फ़िल माज़ी के, फिर मुदारे के, फिर अम्र के, फिर नहीं, फिर इस्मुल फ़ाइल, इस्मुल मफ़ऊल और मस्दर को देखेंगे इंशाल्लाह। ये पूरी सरफ़े सग़ीर बन जाएगी जीम, आइन और लाम हरूफ़ मादा की इंशाल्लाह। फ़िल माज़ी सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 22 में इस्तेमाल हुआ है। फ़िल अम्र सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 126 में इस्तेमाल हुआ है। सूरह मरियम आयत नंबर 10 में इस्तेमाल हुआ है। और फ़ाइल जो है वो सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 30 में इस्तेमाल हुआ है। जीम, आइन और लाम हरफ या कलिमा कसीरुल माना लफ्ज़ है। ठीक है? कसीरुल माना कलिमा है, यानी कि इस कलिमा के बहुत से माना लिए जाते हैं। एक माना इनका इस्तेमाल किया जाता है बनाना, दूसरा उसका रखना, मुकर्रर करना, और इस्मुल फ़ाइल का माना होगा बनाने वाला। वो इंशाअल्लाह कॉन्टेक्स्ट हमें बताता है कि हमने इनमें से कौन-सा माना इस्तेमाल करना है। तो अभी हम देखते हैं फ़िल माज़ी की गर्दान। जीम, आइन और लाम हरूफ़े मादा से फ़िल माज़ी की गर्दान। जअला, जअला मुसन्ना और जअलू जमा का सीगा। और तर्जुमा होगा उसने बनाया, जअला उन दो ने बनाया, जअलू उन सब ने बनाया, जअलत उस औरत ने बनाया, जअलता उन दो औरतों ने बनाया, जअलना उन सब औरतों ने बनाया, जअलता आप एक मुज़क्कर ने बनाया, जअलतुमा आप दो मुज़क्करों ने बनाया, जअलतुम आप सब ने बनाया, जअलती आप एक मोनस ने बनाया, जअलतुमा आप दो ने बनाया, जअलतुन्ना आप सब औरतों ने बनाया, जअलतु मैंने बनाया, जअलना हमने बनाया। तो ये हो गई फ़िल माज़ी की गर्दान जीम, आइन और लाम, बाब, फ़ा के साथ। तो इंशाल्लाह आगे हम देख रहे हैं फ़िल मुदारे की गर्दान। फ़िल मुदारे का भी पहला सीगा जो है वो यजअलु, जैसे मैंने पहले भी बात की कि फ़ा बाब फ़ा से है फ़तह यफ़्तहु, तो उसी वज़न पर देखें यजअलु। तो मुज़क्कर गायब का सीगा हो जाएगा वाहिद यजअलु, वो बनाता है या बनाएगा। यजअलानी वो दो बनाते हैं या बनाएँगे। यजअलूना वो सब बनाते हैं या बनाएँगे। मोनस गायबा हो जाएगा तजअलु, वो एक मोनस बनाती है या बनाएगी। तजअलानी वो दो मोनस बनाती हैं या बनाएँगी। यजअलना वो सब मोनस बनाती हैं या बनाएँगी। इसी तरह से मुज़क्कर हाज़िर में हो जाएगा तजअलु आप बनाते हो, तजअलानी आप दो बनाते हो, तजअलूना आप सब बनाते हैं। तजअलीना आप एक मोनस बनाती हैं, तजअलानी आप दो बनाती हैं, तजअलना आप सब मोनस बनाती हैं। मुतकल्लिम में हो जाएगा अजअलु मैं बनाती हूँ, तज नजअलु हम बनाते हैं या बनाएंगे। फ़िल मुदारे का जब तर्जुमा किया जाता है तो इसमें हाल और मुस्तकबिल दोनों तराजुम किए जाते हैं। फिर हम कॉन्टेक्स्ट से देखेंगे कि कहाँ पर हाल का तर्जुमा होगा और कहाँ पर मुस्तकबिल का तर्जुमा होगा।
وہ انشاءاللہ ہم جب پڑھ رہے ہیں فعل کو پراپرلی تو انشاءاللہ وہاں ہم ان کے کچھ حروف بھی دیکھیں گے کہ جن کی وجہ سے فعل مضارع کا ترجمہ مستقبل میں چلا جاتا ہے، اور کچھ حروف ہوتے ہیں جن کی وجہ سے فعل مضارع کا ترجمہ حال میں فکس ہو جاتا ہے۔ جی، اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں فعل امر کی گردان۔ فعل امر جیسے ہم نے پچھلی کلاس میں بھی دیکھا تھا کہ فعل امر بنتا ہے حاضر کے صیغوں سے، یعنی کہ آپ صرف حاضر کے صیغوں کو حکم دے سکتے ہیں، یعنی کہ آپ نے کہنا ہو کہ آپ یہ کام کریں تو وہ آپ حاضر کے صیغوں کو کہہ سکتے ہیں۔ تو فعل امر جو ہے وہ حاضر مذکر اور حاضر مؤنث کے صیغوں کے لیے ہوتا ہے، اور اس میں مضارع جو ہے وہ مجزوم ہو جاتا ہے، یعنی کہ مضارع کا جو آخری حرف ہے وہ ساکن ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں اجعل فعل امر واحد مذکر غائب، واحد مذکر حاضر، اور اجعلا دو کے لیے، پھر اجعلو سب کے لیے، اجعل اجعلی ایک مونس کے لیے، اجعلا دو مونس کے لیے، اجعلنا سب مونس کے لیے۔ ٹھیک ہے، اجعل واحد فعل امر واحد کا ترجمہ کیا ہوگا؟ تو بنا، اجعلا تم دو بناؤ، اجعلو تم سب بناؤ، اجعلی تم ایک عورت بناؤ، اجعلا تم دو عورتیں بناؤ، اجعلنا تم سب عورتیں بناؤ۔ فعل نہیں کی گردان جب کریں گے تو یہ بھی فعل امر کی طرح حاضر کے صیغوں کے ساتھ بنے گا۔ تو لا تجعل، لا تجعلا، لا تجعلو، لا تجعلی، لا تجعلا، لا تجعلنا۔ تو اس میں بھی مضارع جو ہے وہ مجزوم ہو جاتا ہے، یعنی کہ یہ بھی مضارع حاضر کے صیغوں کے ساتھ بنتا ہے، اور وہاں پر دیکھیں ہم نے تجعلو پڑھا تھا اور یہاں پر تجعل رہ گیا، کیونکہ اس لام کی وجہ سے مضارع جو ہے وہ مجزوم ہو گیا۔ لا تجعل، لا تجعلا، لا تجعلو، لا تجعلی، لا تجعلا، لا تجعلنا۔ تو اس کا ترجمہ ہو جائے گا تم مت بناؤ، لا تجعلا تم دو مت بناؤ، لا تجعلو تم سب مت بناؤ، لا تجعلی تم ایک مونس مت بناؤ، لا تجعلا تم دو مونس نہ بناؤ، لا تجعلنا تم سب مونس نہ بناؤ۔ اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں فاعلن کے وزن پر ہم دیکھیں گے کہ جیم عین اور لام کو رکھتے ہیں تو کیا بنتا ہے۔ جاعلن بھی استعمال ہوگا، جاعلن اور جاعلن، یعنی کہ جاعلن جو ہے وہ مرفوع حالت رفع، جاعلن منصوب یا نصب کی حالت، جاعلن مجرور یا جر کی حالت۔ اور جاعلن کے بعد ایک الف جو نظر آ رہا ہے، یہ لاسٹ لیسن میں بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ جب بھی فتحتین کی تنوین ہوگی کسی حرف کے اوپر تو اس کے بعد ایک الف رسم لکھا جاتا ہے رسم الخط کے طور پر، اور جب آپ اس پہ وقف کرتے ہیں تو اس کو جاعلا پڑھا جاتا ہے، یعنی کہ ایک زبر اور ایک الف کے ساتھ اس کی ادائیگی کی جاتی ہے۔ حمزہ اور گولتا اگر کلمہ کے آخر میں آ جائیں اور ان کے اوپر فتحتین کی تنوین ہو تو اس صورت میں الف نہیں لکھا جاتا۔ مفعول کا وزن دیکھ لیتے ہیں کہ اگر انہی حروف کو ہم مفعول کے وزن پر رکھیں گے تو کیا بنے گا؟ تو یہ بن جائے گا مجعول، مجعولن اور مجعولن۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح سے پھر یہ آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو یہ مجعول مرفوع حالت، اور مجعولن منصوب حالت، اور مجعولن مجرور حالت۔ اور یہاں پر تھوڑی سی ٹائپنگ مسٹیک ہو گئی ہے، ایک مفعول ہی لکھا رہ گیا لیکن یہ مجعول ہوگا، جیم آئے گی۔ ٹھیک ہے، اور مصدر کیا بنے گا اس فعل سے، ان حروف مادہ سے؟ جعلن۔ ٹھیک ہے، جعلن مصدر ہوگا۔ تو الحمدللہ اس تین حروف کے ساتھ، جیم عین اور لام حروف کے ساتھ ہم نے بہت سارے کلمات بنائے، اور یہ کلمات کسی نہ کسی طرح قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں۔ جیسے میں نے پہلی سلائیڈ میں آپ کو دکھایا تھا کہ سورہ البقرہ، سورہ مریم میں ان کے استعمال، اور آپ جائیے گا اور خود چیک کیجئے گا قرآن پاک کھول کر کہ یہ کلمات کہاں کہاں استعمال ہوئے ہیں۔ تو جیم عین لام سے جتنے پاسبل کلمات با فا سے بن سکتے تھے وہ آپ کے سامنے ہے، یہ آپ کے پاس صرف صغیر ہے، اور اس کو آپ اپنے پاس نوٹ کر لیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ڈھیروں آسانیاں کرے۔
दुआ कर लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।